बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले कुछ बात करना चाहेंगे जो मलीर एक्सप्रेसवे के हवाले से एक ब्रीफिंग ली सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह ने, और ये एक्सप्रेसवे जो तामीर किया जा रहा है, यानी इससे न सिर्फ फासला कम हो जाएगा बल्कि लोगों को सहूलियात फराहम होंगी। इसका बाकायदा इफ्तिताह जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी करेंगे। नाज़रीन, कल की जो काबीना का इजलास था उस पर जो फ़ैसले किए गए और उसके बाद यानी अब उन पर अमल दरामद भी शुरू किया जाएगा, जिसमें मुख्तलिफ फ़ंड्स की भी बात की गई, सेहत के हवाले से भी बात की गई। अब देखना ये होगा कि वफाकी हुकूमत की जानिब से जो कराची के लिए इतने बड़े पैकेज का ऐलान किया गया था, 1100 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान किया गया, लेकिन अब तक हमें कोई काम ऐसा नज़र आता नहीं है जो काम हो रहा हो। बहरहाल नाज़रीन, हम इसी हवाले से बात करना चाहेंगे। हमारे साथ हमें ज्वाइन करेंगे ऑनलाइन लिंक पर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मेंबर नेशनल असेंबली जनाब आफ्ताब सिद्दीकी साहब। जी अस्सलाम वालेकुम सर, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सर, ये जो काबीना के इजलास में फ़ैसले हुए, गुज़िश्ता रोज़ इजलास हुआ और मतलब काफ़ी फ़ंड्स भी मुख्तस किए गए हैं, फ़ैसले भी किए गए हैं, न सिर्फ ट्रांसपोर्ट के हवाले से, सेहत के हवाले से मुख्तलिफ ऐसी सहूलियात जो कि लोगों का देरीना मुतालबा था, उस हवाले से बातचीत की गई। बसेस की भी बात की गई है, उनको भी प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप में दिया जाएगा। सर, क्या आप मुतमईन हैं इन फ़ैसलों से? क्या कहते हैं सर आप? देखिए, जो डिसीजन है जो आप बता रहे हैं कि इस तरह ये एलोकेशन हुई है, एक खुशाइन चीज़ है और मैं समझता हूँ कि इसको बहुत पहले हो जाना चाहिए था। सिंध गवर्नमेंट ने बहुत देर लगाई है, 13वां साल चल रहा है और इस 13 साल में कराची शहर को एक आफतज़दा शहर करार दे दिया गया है। मोहनजोदारो बना दिया इन लोगों ने कराची शहर को। ना यहाँ डेवलपमेंट के कोई प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं, ना यहाँ सीवरेज का इंतज़ाम है, सॉलिड वेस्ट का कोई इंतज़ाम नहीं है, पानी के इशूज़ हैं। चलें, देर आए दुरुस्त आयत वाला तो हम कह सकते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ने जो इनिशिएटिव लिया है कराची में बारिशों के बाद, और जो पैकेज दिया गया है 1100 अरब रुपए का, उसमें सिंध गवर्नमेंट भी शामिल है। तो 30-34% सिंध गवर्नमेंट की पार्टिसिपेशन होगी और अल्हम्दुलिल्लाह उस पर क्योंकि ये बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, इसके ऊपर काम शुरू कर दिया गया है। K4 का जो मंसूबा है वो वापडा को हैंड ओवर कर दिया गया है। इसी तरह बाकी जो KCR है, ट्रांसपोर्ट है और आपके मुख्तलिफ सॉलिड वेस्ट है, इन तमाम बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए PD हायर हो रहे हैं, इनके सेक्रेटेरिएट बनाए जा रहे हैं और वक्तन फ़ौक्तन जो है असद उमर साहब हर सैटरडे को मीटिंग भी करते हैं सिंध गवर्नमेंट के साथ और प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए बता भी रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर वीकली बेसिस पे थर्सडे को जो है डेवलपमेंट के हवाले से बात करते हैं। इसी तरह बंड्रा आइलैंड का और रावी सिटी का, क्योंकि जब तक ये प्रोजेक्ट शुरू नहीं होंगे और इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं होगी तो हमारी एम्प्लॉयमेंट क्रिएट नहीं हो सकती। उसके लिए प्राइम मिनिस्टर साहब जो है बहुत तंदुरुस्ती के साथ दिन रात मेहनत करते हुए इन प्रोजेक्ट को लेके आ रहे हैं और मैं समझता हूँ कि ये इन प्रोजेक्ट्स को कराची की अशद ज़रूरत है। ना सिर्फ ये, इसके अलावा और कई प्रोजेक्ट्स आने चाहिए। बसेस का जहाँ तक ताल्लुक है, पिछले 11 साल से हम ये सुनते आ रहे हैं कि 2000 बसें आ रही हैं, 1000 आ रही है। कामरान खान साहब के शो में बहुत दफ़ा नासिर हुसैन शाह 5-6 दफ़ा आए और यही कमिटमेंट दे के चले गए। अभी रिसेंटली अल्हम्दुलिल्लाह फेडरल गवर्नमेंट ने फायर टेंडर का ऑर्डर किया था कराची शहर के लिए। 50 फायर टेंडर जो है चाइना पोर्ट पे पहुंच चुके हैं, वहाँ से निकल रहे हैं, जनवरी में आ जाएंगे। इसी तरह ग्रीन लाइन की जो बसेस जो सिंध गवर्नमेंट का काम था, फेडरल गवर्नमेंट ने उसका ऑर्डर दिया और अल्लाह ने चाहा तो अप्रैल में ये आ जाएगा। तो मिड नेक्स्ट ईयर तक ग्रीन लाइन भी ऑन हो जाएगी। इसके अलावा कई फ्लाईओवर फेडरल गवर्नमेंट बना रही है। नेस्टर रोड बनाया है, मंगोपीर रोड बनाया है, जीना एवेन्यू पे एक ब्रिज बनाने जा रहे हैं। तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर जब तक कराची शहर का या किसी भी मुल्क में अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होगा तो आपकी इन्वेस्टमेंट भी नहीं आती है, विजिटर्स भी नहीं आते हैं, टूरिज्म भी बैठ जाती है। कराची के लोग तो वैसे ही बहुत सताए हुए हैं और जो भी मिल जाए इस वक्त कराची शहर को, जो कि उनका हक बनता है, बहुत बेहतर है। अच्छा सर, आज जिस तरह मलीर एक्सप्रेसवे के हवाले से ब्रीफिंग ली गई है और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का ये कहना है कि बहुत जल्द जो है वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसका इफ्तिताह भी कर देंगे, यानी इफ्तिताह से मतलब इसके काम का आगाज़ हो जाएगा।
سر کہا یہ جا رہا ہے کہ تھر کول پروجیکٹ کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ سب سے بڑا منصوبہ ہوگا. سر یہ تمام چیزیں اپنی جگہ، یعنی مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں اس قسم کے یہ جو ایکسپریس وے ہے اس سے کس قدر فائدہ کراچی کو پہنچے گا؟ کراچی کے رہنے والے جو ہیں وہ کتنے انٹر کنیکٹڈ ہوں گے مختلف علاقوں سے؟ کیا کہتے ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب دیکھیں کہ یہ کافی لیٹ ہو گیا یہ پروجیکٹ ملیر ایکسپریس وے، اس کو بہت پہلے آ جانا چاہیے تھا، مگر آج اناؤنسمنٹ کی ہے سندھ گورنمنٹ نے، اور میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ انہوں نے سندھ ملیر ایکسپریس وے ڈی ایچ اے کراچی سے اور ڈی ایچ اے فیز 9 تک جائے گا. یہ 39 کلومیٹر کی یہ روڈ ہے اور اس کا فاصلہ بھی جو ٹریول ڈسٹینس ہے وہ کم ہو جائے گا اور اس سے کراچی کو بہت فائدہ ہوگا. یہ ہم سمجھ لیں ڈاکٹر صاحب کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ صوبوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنے صوبے کو ڈیولپ کرنا، کیونکہ NFC کے تھرو فیڈرل گورنمنٹ ان کو پیسے دیتی ہے، تو یہ صوبوں کی ذمہ داری ہو جاتی ہے. اسی طرح میں نے بھی آپ کو پہلے بتایا کہ گرین لائن کا منصوبہ جو تھا اس کا انفراسٹرکچر فیڈرل گورنمنٹ نے کمپلیٹ کرنا تھا اور اس کی بسیز اور اس کی آپریشن جو ہے سینٹرل گورنمنٹ کی تھی. بہرحال وہ لاسٹ ایئر یہ اس سال مئی میں یا جولائی میں سائن ہو گیا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے بسیز پرووائڈ کر رہی ہے، اس کی آپریشن بھی کرے گی، اس کے بعد ہینڈ اوور کرے گی سندھ گورنمنٹ کو، اور نیکسٹ ایئر مڈ تک یہ منصوبہ شروع ہو جائے گا. اچھا سر، جو اپوزیشن آپ کی ہے یا جو آپ کی مخالف پارٹیاں ہیں ان کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ تحریک انصاف کی جانب سے سیاست تو کی جاتی ہے، مخالف پارٹیوں پہ تنقید بھی کی جاتی ہے، باتیں کی جاتی ہیں، مطلب منصوبے یا فنڈ اناؤنس کر دیے جاتے ہیں، لیکن لوگوں کے بنیادی مسائل سر وہیں کھڑے ہیں، یعنی جو گراؤنڈ لیول پہ کام ہونا چاہیے وہ نہیں نظر آتا. پھر سب سے بڑی بات یہ کہ مردم شماری جو ایک ایسا مسئلہ ہے جو کہ وفاقی حکومت بڑے آرام سے حل کر سکتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس کی وجہ سے بلدیاتی انتخابات مؤخر ہو رہے ہیں، لیکن سر ان چیزوں کو اہمیت نہیں دی جاتی. کچھ ایسا لگتا ہے کہ وفاقی حکومت یا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو ہے وہ نظر انداز کر رہی ہے سر بلدیاتی انتخابات کو. کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، بلدیات میں ایک ریفارم کی ضرورت ہے، وہ ریفارم لایا جا رہا ہے. پرائم منسٹر نے کئی دفعہ بتایا ہے کہ کس قسم کا یہ ریفارم آ رہا ہے، اور اسپیشلی بڑے شہروں میں کراچی، لاہور، پشاور، اسلام آباد، ملتان، فیصل آباد، یہاں ڈائریکٹ میئر کے الیکشن ہونے چاہیے، اور اس کے لیے ابھی ریسنٹلی پرائم منسٹر نے اناؤنس کیا ہے کہ سینٹ کے الیکشن کے بعد جو ہے بلدیاتی الیکشن کرائے جائیں گے. بغیر ریفارم کے یہ الیکشن بیکار ہے، کیونکہ پاور کو جو ہے نیچے کے لیول تک لے کے جانا ہے، جہاں پہ کونسلر اور یوسی کے چیئرمین اور ڈسٹرکٹ چیئرمین تک یہ پاور جانی چاہیے، ڈیوالو ہونی چاہیے. ورنہ آپ وہی اثر ہوگا جو کراچی میں پچھلے 4 سال جو میئر کے پاس نہ پاور تھی، نہ اس کے پاس وسائل تھے، نہ فنڈس تھے بقول ان کے، اور سندھ گورنمنٹ کا بھی یہ فنڈ دیں. تو یہ ایک ایشو ہے، اس کے اوپر جو ہے ایک پٹیشن بھی پرائم منسٹر نے اور اسد عمر صاحب نے 140A کی فائل کی ہوئی ہے، جس کے مطابق پاور کو ڈیوالو کر کے میئر اور بلدیاتی نمائندوں تک ہینڈ اوور کرنا ہے. تو اس حساب سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر بلدیات کے الیکشن اس حساب سے ہوں گے تو وہ کسی نتیجے پہنچیں گے. اور آپ دیکھیں ہمیشہ ڈکٹیٹر کے دور میں بلدیات نے بہت اچھی طرح کام کیا، اور جو ڈیلیوری تھی آپ کے سڑکوں پہ، روڈوں پہ، محلے میں، اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کے پاس پاور تھی، ان کے پاس وسائل تھے، ان کے پاس فنڈ پہنچے تھے. اب مسئلہ یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ سے جو فنڈ نکلتے ہیں NFC کے تحت وہ صوبوں کو جاتے ہیں، اور صوبوں کے بعد جو ہے وہ شہروں کو یا بلدیات کو نہیں جاتے. اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. سر جس طرح میں نے پچھلے سوال میں بھی کہا سر کہ یہ بڑے بڑے اعلانات تو ہو جاتے ہیں، 1100 ارب روپے کا پیکج اعلان کر دیا گیا، لیکن سر 2 مہینے سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے، آن گراؤنڈ سر اب تک کوئی منصوبے کا آغاز نہیں نظر آتا. بات تو کی جاتی ہے کہ جی K4 کا منصوبہ بھی دے دیا گیا ہے وابڈا کو اور تمام چیزیں ہوں گی، 700 ارب صوبائی حکومت نے دینے. سر کراچی کے لیے کام کب شروع ہوگا، کیا سمجھتے ہیں سر؟ دیکھیے سندھ گورنمنٹ ہمیشہ سے رورل ایریا سے منتخب ہو گیا، اور ان کو سیٹس جو ہے اربن ایریا سے کراچی حیدرآباد سے سیٹس نہیں ملتی. اسی وجہ سے یہ کراچی اور حیدرآباد کو امپورٹنس نہیں دیتے.
اور جہاں تک تعلق ہے آپ جو پیکیج کی بات کر رہے ہیں کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کے حوالے سے، میں نے آپ کو جیسا ابھی عرض کیا یہ بڑے پروجیکٹ ہیں، اس میں ٹائم لگتا ہے، اس کی پلاننگ میں، اس کے ڈائریکٹرز کو ہائر کرنے میں، پی ڈی کو ہائر کرنے میں، ان کے سیکریٹریٹ بنانے میں کام شروع ہو چکا ہے۔ ہر ہفتے سیٹرڈے کو جو ہے نا اسد عمر صاحب میٹنگ کرتے ہیں اور ہمارے فوکل پرسن بھی اس پہ نامنیٹ ہو چکے ہیں، پرائم منسٹر خود اس کو فالو کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ بہت جلد۔ اور اس میں دیکھیں کمبینیشن ہے فیڈرل گورنمنٹ کا اور سندھ گورنمنٹ کا۔ جہاں تک نالوں کی صفائی کا تعلق ہے تو یہ طے ہوا ہے کہ سندھ گورنمنٹ نے کہا کہ جو وہاں پہ انکروچمنٹ ہے اس کی ریہیبلیٹیشن یا ان کو وہاں سے موو کرنے کی ذمہ داری سندھ کی ہے۔ سندھ گورنمنٹ جیسے موو کرے گی اس کے بعد نالوں کی صفائی کے لیے این ڈی اے میں موجود ہے۔ پانی کا میں نے آپ کو بتایا کہ ایئرپورٹ کی ذمہ داری وابڈو کو دے دی گئی، کے سی آر ہے، مختلف جو ٹرانسپورٹ کے حوالے سے مختلف لائنز ہیں اس کے اوپر کام شروع ہو گیا، تو انشاءاللہ جلد گراؤنڈ پہ نظر آئے گا۔ یہ 2 4 6 8 10 ارب کی بات نہیں ہے، 800 ارب کی بات ہے۔ اس کو خرچ کرنے کے لیے بھی نا بہت اچھی پلاننگ اور ایگزیکیوشن کے لیے اچھی ٹیمیں چاہیے جس کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ سر گزشتہ دنوں کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کی میٹنگ ہوئی اور حیران کن بات یہ ہے کہ سر متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو اس میں مدعو نہیں کیا گیا۔ اس حوالے سے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کا رد عمل بھی سامنے آیا، اور سر رد عمل جائز ہے، یعنی کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کی میٹنگ جو کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے وفاقی وزیر امین الحق صاحب کی نشاندہی پہ ہی یہ میٹنگ بلائی گئی تھی وزیر اعظم صاحب کی جانب سے۔ لیکن سر اس میٹنگ میں اگر متحدہ قومی موومنٹ کو نہ شامل کیا جائے، آپ سمجھتے نہیں ہیں سر یہ یعنی ایسا ممکن نہیں لگتا سر کہ یہ کوئی غلطی ہو گئی ہو، کوئی ایرر ہو؟ سر کیا جان بوجھ کے نظر انداز کیا جا رہا ہے؟ یہ میں اس کے اوپر کوئی کمنٹس نہیں کر سکتا، کیونکہ جو فیڈرل کی ٹیم ہے اس میں اسد عمر صاحب، علی زیدی اور امین اللہ ہے۔ اسی طرح سندھ گورنمنٹ کی ٹیم ہے، 3 ان کے اور 3 سندھ گورنمنٹ کے نمائندے شامل ہوتے ہیں۔ اگر ایک آدھ میٹنگ میں رہ گئے ہوں یا کوئی وجہ ہو، کوئی ریزن ہو، تو مجھے میری نالج میں نہیں ہے، ورنہ اصولاً یہ 3 حضرات ہر میٹنگ اٹینڈ کرتے ہیں اور کرنا چاہیے۔ سر جو لوگوں کے مسائل ہے، کہا جاتا ہے کہ اصل مسائل کا جو حل ہے وہ بلدیاتی نمائندے ہی کر سکتے ہیں۔ اب سر بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بات کی جاتی ہے تو مؤخر ہیں، مردم شماری کے ریزلٹس پر وہ منحصر ہیں۔ سر کیا سمجھتے ہیں کب ہوں گے سر یہ بلدیاتی انتخابات، اور بلدیاتی نمائندے کب آئیں گے کراچی میں؟ بالکل آپ نے صحیح کہا، یہ بالکل وجہ ہے کہ جو کراچی شہر یا جتنے بڑے شہر ہیں ان کے جو حل ہیں وہ بلدیات میں ہیں، میونسپیلٹی کے حوالے سے ہی ہوتے ہیں۔ ساری دنیا میں نیو یارک دیکھ لیں، لندن دیکھ لیں، جو شکاگو دیکھ لیں، کیلیفورنیا، یہاں بلدیات بہت اسٹرانگ ہیں، یہاں کا میئر بہت اسٹرانگ ہوتا ہے اور ڈیوالو ہو کے پاور جو ہے نیچے تک جاتی ہے۔ اور اسی طرح یا کراچی میں بھی جب تک آپ کے بلدیات میں ریفارم نہیں آئے گا تو اس کے الیکشن کرانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور یہ الیکشن تو ظاہر ہے کہ الیکشن کمیشن نے سندھ گورنمنٹ کی توسط سے ہی کرانا ہوتا ہے۔ اس کے لیے ایک سوال آپ نے پہلے بھی کیا تھا، وہ رہ گیا تھا اس کا جواب، سینسس کا۔ میں پرسنلی اس بات پہ کنوینس ہوں اور میں نے ہر فورم پہ یہ بات کی ہے کہ سینسس کا کو رزلٹ جو ہے آفیشیل کرنا چاہیے، اور ایک کراچی کے حوالے سے ایک 5% کا سیمپل آڈٹ ہونا تھا۔ اس کے لیے بھی میری دوبارہ ریکویسٹ ہے کہ جو ادارے ہیں کہ ان کو وہ آڈٹ، اب ٹائم باؤنڈ ہو گیا ہے، ٹائم بار ہو گیا ہے تو وہ نہیں ہو سکتا۔ اگر جب تک کہ سینسس کے رزلٹ آفیشیلی نہیں ہوں گے اس وقت تک حلقہ بندیاں نہیں ہو سکتی، حلقہ بندیاں نہیں ہوں گی تو الیکشن کا انعقاد ہو نہیں سکتا۔ کہ سب نے مل کے ہی اس کے لیے ایفرٹس کرنی ہوگی۔ بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ ناظرین، رہنما پاکستان تحریک انصاف اور ممبر نیشنل اسمبلی آفتاب صدیقی صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے، یعنی آن لائن موجود تھے، پروگرام میں شرکت کر رہے تھے۔ ناظرین، یہاں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر۔ ناظرین، ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں خبر کی خبر۔ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال۔ ناظرین، اب کچھ بات کریں گے جو ملیر ایکسپریس وے کے حوالے سے انیشیل بریفنگ لی گئی، اور یعنی یہ جو ایکسپریس وے ہے اس سے
काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। यानी ये एक 39 यानी 39 किलोमीटर तवील एक्सप्रेस वे होगा, 100 किलोमीटर फ़ी घंटा की इस पे गाड़ी चलाने की इजाज़त होगी, और जो इंटरचेंजेस आएंगे उस पे 50 किलोमीटर की स्पीड पर गाड़ी चलाई जा सकेगी। इससे शहर को एक हिस्से को दूसरे हिस्से तक जो कनेक्शन है उससे बड़ी मदद मिलेगी। नाज़रीन, इस वक्त हम बात करना चाहेंगे, हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध के जनरल सेक्रेटरी हैं जनाब वक़ार मेहदी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। आपकी आवाज़ बिल्कुल साफ नहीं आ रही मुझे। जी वक़ार भाई, अब आवाज़ आ रही है मेरी? थोड़ा क्लियर नहीं है। जी जी वक़ार भाई, आज ये जो मलीर एक्सप्रेस वे के इस मंसूबे की इनिशियल इब्तदाई ब्रीफिंग ली गई है काम के आगाज़ के हवाले से, सर क्या समझते हैं इसका बाकायदा इफ्तिताह जो है वो कब तक मुमकिन हो सकेगा, यानी काम के आगाज़ ग्राउंड ब्रेकिंग का? देखें, वहाँ पे सॉइल टेस्टिंग हो गई है, वहाँ पे उसका स्टडी भी हो गई है, सर्वे भी उसका मुकम्मल हो गया है, और आज उसकी एक प्रिलिमिनरी ब्रीफिंग वहाँ दी गई थी चीफ मिनिस्टर साहब को कंसल्टेंट की तरफ से। और ये 39 किलोमीटर का ये मलीर एक्सप्रेस वे है जो कि जाम सादिक ब्रिज से स्टार्ट होगा और कातोर के मकाम पे जाके सुपर हाईवे को टच करेगा ये। तो इससे एक तो सुपर हाईवे और अब दिल्ली जाने वाले जो हमारे मुसाफिर होते हैं, जो यहाँ पे बहुत शहर को का बड़ा लंबा सफर तय करके और प्लाजा की तरफ पहुंचे थे, उनको अब ये सफर जो है वो उनको 15 से 20 मिनट उनका ये तय हो जाएगा। और ये कराची के तरक्की में एक माइल स्टोन की हैसियत रखेगा, ये संजय मील की हैसियत रखेगा, और ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जो तकरीबन 30 अरब रुपए की लागत से पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तौर पे ये शुरू किया जा रहा है। और ये बड़ा सिंध गवर्नमेंट का बड़ा अचीवमेंट है। और इसके अलावा भी शहर में जो तरक्याती काम किए गए हैं वो भी आपके सामने है, और इंशाल्लाह इसके अलावा भी मजीद प्रोजेक्ट जो हैं वो सामने आएंगे आपके, जो कराची शहर की तरक्की में एक नुमाया तब्दीली जो है जो उसका पेश करना होंगे। सर टाइमलाइन क्या रखी गई है इस मंसूबे की, तकमील कब तक मुमकिन हो सकेगी सर? ये 30 महीने के अंदर ये मुकम्मल होगा, लेकिन चीफ मिनिस्टर साहब ने वहाँ कहा है कि हमें उम्मीद है कि ये तकरीबन 2.5 साल के अरसे के अंदर या 2.25 साल के अरसे के अंदर ये मुकम्मल कर लिया जाएगा। इसमें 6 या 7 इंटरचेंजेस होंगे, और ये यहाँ से जाम सादिक ब्रिज से होता हुआ शाह फैसल कॉलोनी, लांडी, मरीज जो नेशनल हाईवे वाला जो ब्रिज है फैदाबाद वाला, उसको क्रॉस करते हुए ये मेमन गोट के रास्ते से मरी नदी से होता हुआ ये वहाँ कानपुर पे पहुंचेगा। और आपको मालूम है एक नया शहर भी आबाद हो रहा है वहाँ पे, डैरिया टाउन भी और DHA फेज 9 भी, और सुपर हाईवे पे मजीद नई नई आबादियाँ भी वहाँ बन रही हैं। तो ये काफ़ी उनको भी ये इंटरकनेक्ट कर देगा यहाँ से कराची शहर से उन आबादियों को भी, और ख़ास तौर पे जो अपकंट्री लोग जाते हैं उनको लिए भी बहुत फायदेमंद होगा, और कराची के शहरियों को बहुत ज़्यादा इस प्रोजेक्ट से सहूलत मिलेगी। अच्छा वक़ार भाई, आज एक यानी बयान भी दिया गया है, बाकायदा ऑफिशियल रिलीज भी हुआ है कि बल्दियाती इंतखाबा यानी बल्दियाती जो एक्ट है उसमें कुछ तरामीम भी सोची जा रही हैं। यानी अब चूँकि PTI की जानिब से एक रिक्वेजिशन भी दी गई है बल्दियाती एक्ट के ऊपर बहस के लिए, तो सर क्या उम्मीद कर सकते हैं कि बल्दियाती जो मुंतखब नुमाइंदे होंगे उनके इख्तियारात को बढ़ाया जाएगा और उन तक इख्तियारात की मुंतकली मुमकिन होगी? जी जी, जो भी इख्तियारात बल्दियाती नुमाइंदों को होने चाहिए वो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट चाहती है, पीपल्स पार्टी लीडर्स चाहती है उनके इख्तियारात हों और वो लोगों की खिदमत कर सकें। और अभी भी जो भी इख्तियारात थे जिन्होंने खिदमत करना चाहिए उन्होंने खिदमत की भी, और वहाँ उन्होंने डिलीवर भी किया, और जिसने नहीं करना चाहिए उसने नहीं की, वो सिर्फ सियासी बयान ही देते रहे और उन्होंने लोगों की खिदमत भी की। और अब कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं कि क्या कुछ होता रहा है इन 4 सालों में बल्दियाती के इदारों के अंदर, कराची शहर के अंदर। तो हमारी तो कोशिश है कि उनको ज़्यादा हम इख्तियारात दें और चेक एंड बैलेंस भी रखें, और इंशाल्लाह हम एक अच्छा कानून लेके आएंगे जो कि बल्दियाती इदारों के मुफाद में होगा। सर बस एक आखिरी सवाल आपसे ये करना चाहूँगा कि आज वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब का ये कहना था कि इस्तीफ़े जो है ना वो जेब में रख के हम घूमते हैं, यानी जिस वक्त पार्टी कहेगी हम इस्तीफ़ा दे देंगे। सर क्या कहेंगे, क्या वाकई ये इस्तीफे दिए जाएंगे या ये कि लेकिन जी आपको पता है आज आपने अखबारों में भी पढ़ा होगा चेयरमैन साहब ने जो बयान दिया
PDM کی اجلاس میں فیصلہ ہوا ہے، ہم اپنا CC کا اجلاس بلائیں گے. جو پارٹی لیڈرشپ کہے گی، پارٹی کے اراکین پارلیمنٹ، چاہے وہ MP ہیں، MLA ہیں، سینیٹرز ہیں، وہ لیڈرشپ کی حکم پہ لبیک کرتے ہوئے اپنے استعفے اپنی قیادت کو اور قیادت کے اوپر اگر حکم ہوگا تو جا کے اسپیکر کو بھی پیش کر دیں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین، سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی وقار مہتی صاحب ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر پارٹی کی طرف سے یہ کہا جائے گا استعفے دینے کے لیے تو پھر ایک لمحے کی بھی دیر نہیں لگائی جائے گی، اور جس طرح ایک بالکل کلیئر پالیسی دے دی گئی ہے کہ اگر تمام لوگوں سے کہا گیا جو پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں تو PDM کے پلیٹ فارم سے یہ استعفے جو ہیں پارٹی چیئرمین کو دے دیے جائیں گے. اب ناظرین، دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومت پر اس وقت جو پریشر ہے، خاص طور پہ وفاقی حکومت پر، لاہور کے جلسے کے حوالے سے اجازت بھی نہیں دی جا رہی جلسے کی، اور یہ تمام چیزیں بھی ہیں کیونکہ کرونا کا پھیلاؤ ایک طرف موجود ہے. تو کس طریقے سے ان تمام چیزوں کو ہینڈل کیا جاتا ہے، اور ان چیزوں سے کیسے حکومت جو ہے نا وہ اس پریشر کو کس طرح ریلیز کرتی ہے. ناظرین، ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. جی ناظرین، ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین، آج کراچی پریس کلب میں پاک سرزمین پارٹی کے مرکزی رہنما ایڈوکیٹ حسان صابر صاحب کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی گئی، جس میں یہ کہا گیا کہ جو پارٹیاں اس وقت اقتدار میں ہیں وہ محض اپنی سیاست کر رہی ہیں اور لوگوں کے مسائل جو ہیں وہ حل نہیں کیے جاتے. اس وقت ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں ایڈوکیٹ حسان صابر صاحب، جو کہ مرکزی رہنما ہیں پاک سرزمین پارٹی کے. السلام علیکم سر، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. سر، آپ میری آواز سن سکتے ہیں سر؟ ہیلو جی، السلام علیکم. حسان صابر صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے، ہم دوبارہ ان سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ناظرین، کافی الزامات لگائے گئے ہیں. جو پارٹیاں اس وقت اقتدار میں ہیں ان کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ آپس میں اپنی سیاست تو چمکا رہی ہیں لیکن اس سے عام آدمی کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. یعنی عام عوام کے مسائل اپنی جگہ موجود ہیں، اور بھی اس کے علاوہ بہت ساری باتیں اس پریس کانفرنس میں کی گئیں. بہت سے جو الزامات ہیں وہ لگائے گئے، اور یہ کہا گیا کہ جی یہ جو یعنی نظام ہے اس کو بدلنے کی ضرورت ہے، بلدیاتی نظام کو. اس وقت ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں ایڈوکیٹ حسان صابر صاحب، مرکزی رہنما پاک سرزمین پارٹی. السلام علیکم سر، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام ڈاکٹر صاحب. جی اچھا سر، آج پریس کانفرنس کی گئی اور تقریباً تمام ہی برسر اقتدار پارٹیوں کو آپ نے کہا کہ وہ آپس کی سیاست کر رہے ہیں. سر، تو کیا حل نکالا جائے گا، کس طریقے سے نظام بہتر ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، ہم بحیثیت پارٹی ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ سیاست جو ہے وہ لوگوں کے ڈور سٹیپ پر پہنچانے کا اور ان کے مسائل کو حل کرنے کا طریقہ ایک ہی ہے، وہ ہے لوکل گورنمنٹ. اور اس لوکل گورنمنٹ کے اوپر ہمیشہ سے، جب سے لوکل گورنمنٹ کا نظام لایا گیا، ہمیشہ سے جو پروونشل گورنمنٹس ہیں وہ غاصب رہی ہیں. جو بھی پروونشل گورنمنٹس یا فیڈرل گورنمنٹس بنتی ہیں وہ یہ کوشش یہ کرتی ہیں کہ ان کی مرضی کے مطابق لوکل گورنمنٹس جو ہیں ان کا دائرہ ہونا چاہیے اور ان کے منتخب کردہ لوگ میئر ہونے چاہیے اور شہر کے، تاکہ وہ سارا جو فنڈز اور جو جتنی بھی ایلوکیشنز اور جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں شہر کے، وہ اس فنڈ کو اس کا استعمال اپنے طور پر کر سکے. آپ نے جیسے ابھی ماضی قریب میں ہی دیکھا ہے کہ جو 2015 سے لے کے 2020 تک جو لوکل گورنمنٹ اس شہر کراچی کے اندر تھی، اس کے اوپر چاہے جتنی بھی بات کر لی جائے وہ کم ہوگی، کرپشن کے حوالے سے، اختیارات کے حوالے سے، اختیارات کے رونے کے حوالے سے. تو ہمارا بیسک جو ایجنڈا تھا آج کی پریس کانفرنس کا، اس میں یہ تھا کہ اختیارات اگر آپ کو ڈیلیور نہیں کرنا ہے تو آئین کی جو آرٹیکل 140A ہے اس کی پامالی کر رہے ہیں. جب آئین میں آپ لکھتے ہیں کہ آئین ایک اتنی مقدس کتاب ہے کہ اس کی کسی شک کی پامالی کا مطلب پھر سزا کا تعین کرنا ہے، تو آرٹیکل 6 کے بعد کیا چیپٹر پڑھنا بند کر دیتے ہیں آئین کے؟ جو عوامی حقوق کی بات بتا رہے ہیں، عام شہری کو کس طرح سے اس کے رائٹس دیے جائیں گے وہ بتانا چاہ رہے ہیں، تو کیا اس کے بعد چیپٹر کلوز ہو جاتا ہے؟
चैप्टर 3 से पढ़ना शुरू करते हैं और जब कहते हैं कि हुकूमत की फॉर्मेशन कैसे होगी तो सिर्फ आइन क्या इतनी बातें कर रहा है, ऐसा नहीं है। तो अब आज पीएसपी ने अपना इस मौके में कहा है कि अगर शहरियों को, इस शहर के शहरियों को, इस मुल्क के शहरियों को अगर उनके हुकूक नहीं दिए जाएंगे तो हम उस हर उस बात को, आज का मेन हमारा बताने का मकसद है कि आज हम लीगल नोटिस दे रहे हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कि स्पेशली फेडरल गवर्नमेंट और पर्टिकुलरली जो है वो सिंध गवर्नमेंट इस बात के लिए तैयार रहे कि अब अगर कराची शहर के साथ और पाकिस्तान के तमाम शहरों के साथ जितनी ज्यादतियां हुई हैं उसके लिए पाक ज़मीन पार्टी अदालतों में जाएगी। हर वो केस जो अवाम से रिलेटेड है, पब्लिक इंटरेस्ट की बात है, उस पर जो किए गए वादे, चाहे वो इमरान खान साहब ने किए हों या बिलावल भुट्टो जरदारी ने किए हों, उन पर अगर अमल दरामद नहीं हुआ तो अदालतों के जरिए हम उसको इम्प्लीमेंटेशन कराएंगे। और अगर अदालतों की बात भी नहीं मानी जाएगी, जिस तरह से माजी में देखा गया है और इस वक्त भी यही पोजीशन है कि बहुत सारे अदालती अहकामात को जो है वो उस तरह से उसकी ट्रू लिटरल स्पिरिट के साथ इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता, तो फिर हम इस शहर के और इस मुल्क के हर शहरी के साथ सड़क पर भी मौजूद होंगे। अच्छा सर, मैं आपसे यहाँ ये आपको बताना भी चाहूँगा कि आज सिंध हुकूमत की जानिब से भी बाकायदा एक बल्दियाती एक्ट में तरमीम के लिए एक इजलास भी मुनक्किद हुआ है और इस इजलास के बाद वज़ीर बराए बल्दियात नासिर हुसैन शाह और सईद गनी साहब का ये कहना था कि अब इसमें हम बहुत जल्द तरमीम भी करेंगे। सर, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि इस वक्त बल्दियाती इंतखाबात मौखर होने की वजह जो है वो मरदमशुमारी है, तो सर क्या अगर प्रेजेंट जो मरदमशुमारी के रिजल्ट से अगर इनको हतमी करार दे दिया जाता है तो और इन्हीं के हिसाब से डिलिमिटेशन होती है, तो क्या पाक सरजमीन पार्टी इस बात को सपोर्ट करेगी कि हाँ ये जो नताइज थे इन्हीं को फाइनल नताइज करार दे दिया जाए और इसी के ऊपर जो है वो इंतखाबात करा दिए जाए? आपकी पार्टी का क्या मौक़िफ़ है सर इस सवाल से? जी डॉक्टर साहब देखें, एक तो स्टैंड बिल्कुल क्लियर है कि ये जो सेंसस था वो बिल्कुल ठीक सेंसस नहीं हुआ। कराची के साथ खास तौर पर ये ज्यादती की गई, कराची के अवाम को, नफूस को पूरा नहीं गिना गया और उसकी रीजन जो है उसमें से मेन रीजन यही है कि कराची के वसाइल पर काबिज है फेडरल गवर्नमेंट भी एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी है, और प्रोविंशियल गवर्नमेंट तो बरस अभी कंटिन्यू 12 साल हो गए वो कराची के वसाइल को इस्तेमाल करने के लिए तो तैयार है, कराची को उसका हक देने के लिए तैयार नहीं, इमदाद के ऊपर चलाते हैं। देखिए आपके जो क्वेश्चन है सर, मेरा सवाल ये कि इसी सेंसस, जी सर, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि देखें हम इस बात के लिए तैयार हैं, आप अनाउंसमेंट तो करें। ये सिंध गवर्नमेंट ने हाई कोर्ट के ऑर्डर के ये बल्दियाती इलेक्शन फिलफौर करा दिए जाएं, उस पर एक इन्होंने दरखास्त दे दी कि सेंसस का जो है अभी तक वो रिजल्ट फाइनल नहीं हुआ है। अच्छा, उसको फाइनल किसे, अवाम ने तो नहीं जाके करना है। सीसीआई का इजलास हुआ, आपको मालूम है आज से 1 महीना पहले, और जिसको सीसीआई को हेड करते हैं प्राइम मिनिस्टर साहब, उन्होंने डेफर कर दिया। मतलब क्या मजाक लगा रखा है, इतना इम्पोर्टेंट सेगमेंट है लोकल गवर्नमेंट का, उसको उस इजलास को रिलेट कर दिया सेंसस से, और सेंसस का जो एजेंडा था सीसीआई की मीटिंग में उसको डेफर कर दिया। मतलब समझ ही नहीं रहे इसकी अहमियत को कि पहले पूरा गिन तो लें इस मुल्क के अंदर लोग कितने बसते हैं, इस शहर में लोग कितने बसते हैं, गिनने को कोई तैयार नहीं है, फेडरल गवर्नमेंट तैयार नहीं है, सिंध गवर्नमेंट वैसी खासे बन के बैठे हुए हैं। अच्छा, इसमें अगर हम पीएसपी की अगर बात करते हैं तो पीएसपी 2017 के जो सेंसस हैं वो जैसे भी हुए हैं, लेकिन उस सेंसस के ऊपर वन टाइम परमिशन के बाद 2018 का जनरल इलेक्शन हो गया है। अब एक और सेकंड टाइम परमिशन दे दें, ना भी अप्रूव करें उसको, इसमें कौन सी लीगल हिच आ रही है? सेकंड टाइम फिर एक वन टाइम के लिए मजीद दे दें और लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस का इनेकाद फौरी पूरे मुल्क के अंदर कराया जाए, ताकि ये देखें सारा सिस्टम डोर स्टेप पे लोगों के काम अगर करने, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट कहाँ दुनिया के अंदर होता है कि सवाबदीदी फंड्स मिनिस्टर्स के पास हो या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, उनका काम लेजिस्लेशन करना है, लेजिस्लेशन कर नहीं रहे हम लोग। जी सर, अगर इस सेंसस पे इंतखाबात होते हैं तो पाक ज़मीन पार्टी को कोई एतराज नहीं होगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हम कहते हैं कि जी करा के दें, आप 2017 के सेंसस पे करा लें, 2098 के सेंसस पे, लेकिन कराएं, अनाउंसमेंट करें। लोगों को हक देने के लिए जरूरी है कि आप लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस को फिल फॉर अनाउंस कर दें। ठीक है, बहुत शुक्रिया सर। एडवोकेट हसन साबिर साहब हमारे साथ मौजूद थे, मरकजी रहनुमा पाक सरजमीन पार्टी। नाज़रीन, अब हम कुछ बात करना चाहेंगे कोरोना के फैलाव के हवाले से। कोरोना का जो फैलाव है उसका वार तेज़ी से जारी है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से जो है केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं और आज भी तकरीबन कोरोना का शिकार होकर 56 लोग जो हैं वो अपनी जान की बाजी हार गए हैं। कराची की अगर बात की जाए तो मुख्तलिफ हस्पतालों में इस वक्त जगह नहीं है और अब ये भी कहा जा रहा है कि
بہت جلد جو ہے یہ فیلڈ آئسولیشن سینٹر جو ایکسپو سینٹر میں بنایا گیا، اس کی بھی جو جگہ ہے یہ شاید مریضوں کے لیے کم پڑ جائے، اور جہاں سندھ حکومت کی جانب سے SOPs کا بھی خیال رکھا جا رہا ہے، یعنی کوشش یہ کرایا جا رہا ہے کہ امپلیمنٹ کیا جائے۔ ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ اس وقت کیا پوزیشن، ہم رابطہ قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ڈاکٹر فرحان عیسیٰ سے، اور ان سے یہ جانیں گے کہ اس وقت جو کرونا کی کووڈ-19 کی جو اس وقت پوزیشن ہے وہ کیا ہے، یعنی کرنٹ پوزیشن کیا ہے، اور یہ جو لوگ اس قدر ایک بڑی تعداد میں کرونا کا شکار ہو رہے ہیں تو اس کا کس طریقے سے مقابلہ کیا جائے گا۔ ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ مختلف جو کرونا یونٹس یا جو فیلڈ آئسولیشن سینٹر جو کہ کراچی کے ایکسپو سینٹر میں موجود ہے، وہاں پہ باقاعدہ جو ہے وہ ایک آئسولیشن سینٹر، یعنی ایسے لوگ جو کرونا کا شکار ہوتے ہیں ان کو ایڈمٹ کیا جاتا ہے، ان کا خیال رکھا جاتا ہے۔ کچھ لوگ سیریس بھی ہوتے ہیں، کچھ مریض، اور کچھ نارمل جو مریض ہوتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس وقت جو تعداد ہے کرونا کے ایکٹیو کیسز کی، خاص طور پر اگر کراچی میں بات کی جائے تو یہ بالکل بارڈر لائن ہے۔ اس کے بعد اگر زیادہ مریض کرونا کے آتے ہیں تو ہاسپٹلس کے لیے ان مریضوں کو کیٹر کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ لوگ ہمیں اب بھی سیریس نہیں نظر آتے، یعنی آپ مارکیٹس دیکھ لیں، آپ ہجوم دیکھ لیں، رش دیکھ لیں، بہت کم لوگ ایسے ہیں جو واقعی ماسک پہنے ہوئے یا SOPs کا خیال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ نہ تاجروں کی جانب سے کوئی SOPs کے لیے زور دیا جاتا ہے، نہ ہی عام عوام کی جانب سے یہ سمجھا جاتا ہے، خاص طور پہ ایسے لوگ جن کو ایک دفعہ کرونا ہو چکا ہے وہ کافی بے احتیاطی کرتے ہیں، یعنی شاید لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک دفعہ کرونا ہونے کے بعد دوبارہ زندگی بھر جو ہے نا وہ کرونا نہیں ہو سکتا۔ حالانکہ ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کرونا کا جو وائرس ہے وہ اپنے آپ کو مسلسل تبدیل کرتا رہتا ہے، یعنی پاکستان میں جو وائرسز موجود ہیں یا جو لوگ ٹریول کر کے باہر سے آتے ہیں تو اس کے مختلف ویریئنٹس ہیں جو کہ اس لوگوں کو انفیکٹ کرتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہمیں سیکنڈ ٹائم جو انفیکشن ہے وہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو اس لیے ناظرین اب لوگوں سے یہی اپیل ہے کہ زیادہ سے زیادہ اپنا خیال رکھیں، SOPs کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ ایک ماسک یعنی ایک بڑی چھوٹی سی چیز ہے، آپ یہ دیکھیں کہ میں بھی پروگرام میں بھی اپنے ساتھ ہی ماسک اس لیے رکھتا ہوں کہ جیسے ہی پروگرام ختم ہوتا ہے فوراً ماسک لگا لینا چاہیے، یا آپ اپنی جو بھی کام کر رہے ہیں ماسک کا استعمال جو ہے نا وہ ہر صورت میں ضرور کریں۔ تو بہرحال ناظرین، اب یہاں ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ اپنے اختتام پر پہنچتا ہے، اسی امید کے ساتھ کہ پاکستان میں جو ہے وہ کرونا کا یہ پھیلاؤ جو ہے اس کو کنٹرول کیا جائے گا، اور بہت جلد ہم اس پہ قابو پا لیں گے۔ ناظرین، مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔